آقایان شما ان شاء الله آقا صدیقی صاحب سے اور ابو مولا صاحب سے ان کے پیچھے شانہ بشانہ گلی بار گلی گھوموں گا ان شاء اللہ آپ ان شاء اللہ یہ دارالسلام ان شاء اللہ اسی طریقے سے سجا ہوا رہے گا جس طریقے سے ایم پی الیکشن میں سجا ہوا ان شاء اللہ سب کو گزارش ہے بھائی کہ اب ہم لوگ سب مل کے کام کے لیے لگیں گے اور ان شاء اللہ کوشش کریں گے کہ ناصر صدیقی صاحب اور ارون گورے صاحب اورنگ آباد میں ایم ایل اے بنے اور انتہا جی صاحب کے ہاتھوں کو مضبوط کریں ان شاء اللہ ناصر بھائی تمام لوگوں سے گزارش کر رہا ہوں کہ اورنگ آباد پورا متحد ہو کر یہ تینوں سیٹس کے لیے لڑیں گے اور تینوں سیٹ انشاءاللہ نکال کر انشاءاللہ آج میرے پہ اسدین اویسی صاحب نے بھروسہ کر کے جو میرے کو امیدواری دی ہے اور ہمارے اورنگ آباد کے ایم پی امتیاز جلیل صاحب انہوں نے میرے پہ بھروسہ دیکھ کے انہوں نے جو میرے کو امیدواری دی میں ان کے امیدواری کو میں کھڑی نہیں جان دوں گا اور انشاءاللہ تینوں سیٹ کے اوپر دلت سماج کا جتنا بھی متدان جتنا متدان